السلام علیکم ویور، امید کرتا ہوں جی آپ سب خیر و خیریت سے ہوں گے۔ تو آج مجھے بہت دل کر رہا تھا جی بریانی کھانے کا، تو میں نے سوچا کہ آج بریانی بنائی جائے۔ وہ بریانی بنائی جائے جو تہ والی بریانی نہیں ہوتی، وہ بنائی جائے۔ آج مجھے بڑا ہی دل کر رہا ہے، تو میں نے گھر والوں کو بھی بولا ہے جی آج مجھے بریانی کھانے کا دل کر رہا ہے، گوشت کی بریانی۔ تو گھر والوں نے بولا ہے کہ چلیں صحیح ہے، لیکن آج تم خود ہی بناؤ اور ہمیں بھی چیک کرواؤ تم بھی کیسے بناتے ہو۔ چلیے ابھی چلتے ہیں کچن میں، تو پھر آپ کو۔ ویسے تو میں نے کبھی بریانی نہیں بنائی جی، تو گھر والے بول رہے ہیں کہ ہم بھی تمہاری ساتھ ساتھ گائیڈ کریں گے، ہیلپ کریں گے، تو تم بھی بنانا سیکھ جاؤ، یہ کبھی نہ کبھی تمہیں بھی کام دے گا جی۔ تو ابھی چلتے ہیں کچن میں، تو دیکھتے ہیں کیا کیا پڑا ہوا ہے سامان۔ سامان تو آلریڈی میں نے پیاز وغیرہ تو گرینڈ کروا لیا تھا۔ ابھی میں کچن میں پہنچ رہا ہوں جی، تو ابھی یہ دشتا ہم نے رکھ لیا ہے، تو اس میں پیاز ڈالا ہے، آئل ڈالا ہے جی۔ ابھی اس کو دیکھیں گے کہ ریڈ تو نہیں ہو گیا۔ ادھر پڑا ہوا ہے، تھوڑی مشکل تو مجھے ہو رہی ہے، آج گرمی بھی کافی ہے جی، بریانی تو ہونی چاہیے نا گرمی میں جی۔ ابھی یہ ہم لہسن ایڈ کرنے لگے جی، دیکھیں جی لہسن ہم بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں کیونکہ اپنا ہے جی، تو ہم زیادہ استعمال کرتے ہیں، یہ صحت کے لیے اچھا ہوتا ہے، اس سے کافی بیماریاں جو ہیں کم ہو جاتی ہیں۔ ابھی ہم ٹماٹر ایڈ کرنے لگے ہیں، سارے ڈال دیں گے، سارے ڈال دیں گے۔ یہ ہم نے ابھی ٹماٹر ڈال دیے جی، اب اس کو ہلائیں گے۔ یہ ابھی ہم سرخ مرچیں ایڈ کرنے لگے ہیں جی ایک چمچ، یہ ابھی ہم ہلدی ایڈ کرنے لگے ہیں جی آدھی چمچ، ایک چمچ نمک ایڈ کرنے، ابھی اس کو ہلائیں گے جی، مکس کریں گے سارا۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ، زبردست، یہ دیکھیں جی، اب ہم مسالے میں گوشت ایڈ کریں گے جی، ہم نے ابلا ہوا گوشت اب ایڈ کریں گے اس میں۔ تھوڑا سا ڈالا ہے، سارا ہی ڈالیں گے جی گوشت اس میں ایڈ کریں گے۔ ابھی اس کو ہلائیں گے، مکس کریں گے، یہ دیکھیں جی کلر تو بڑا نائس لگ رہا ہے، خوشبو بھی کافی آ رہی ہے جی، زبردست قسم کی۔ ابھی ہم اس میں بریانی مسالہ ایڈ کریں گے، یہ ہم تھوڑا سا ایڈ کریں گے ذائقے کے لیے جی۔ ماشاءاللہ جی زبردست خوشبو آ رہی ہے، اور سالن بھی دیکھیں جی زبردست۔ ابھی جی 20 منٹ کے لیے دم پہ رکھیں گے جی۔ ابھی جی چاول تیار ہو گئے جی، دیکھیں جی بڑی زبردست خوشبو آ رہی ہے جی، مجھے یقین ہے جی آپ کے منہ میں بھی پانی آ گیا ہوگا۔ ابھی یہ ہم نے پلیٹ میں ڈالیں جی، چیک کریں گے جی۔
अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिरयानी तैयार हो गई है जी। अभी प्लेट में डाली है जी, तो अभी ये देखें जी, बड़ी जबरदस्त नजर आ रही है जी, माशाल्लाह जी। अभी मैं आपको चेक करके बताता हूँ कि कैसी बनी है। अभी तक तो मेरे अबू जान नहीं आए, फिर आएंगे तो हम सारे मिलके बैठ के खाएंगे। अभी मैं आपको चेक करके बता देता हूँ कि कैसी बनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जबरदस्त किस्म की बनी है जी, बहुत गर्म है लेकिन जबरदस्त किस्म की बनी है। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जी अल्लाह हाफिज।